اللہ الرحمن الرحیم ڈیئر کسٹمر آج فیبرس کے گودام میں خوش آمدید ماشاءاللہ نیکسٹ کنٹینر ریگالیا ٹیکسٹائل کا پھر ہر فیبرس کے گودام میں پہنچ گیا آج جو والیوم آئے ہیں وہ آپ کو ابھی پریزنٹ کرتے ہیں سب سے پہلے یہ والیوم ٹو پیس اس وقت مارکیٹ میں انتہائی شارٹ ہے آئیڈینٹیک سیپریٹ ٹو پیس 10 بیوٹیفل ڈیزائن دکھائیں شو کرائیں جی اس ٹائم مارکیٹ میں بہت شارٹ ہیں اور بہت نارمل کوالٹی کا بھی ریٹ بہت ہائی ہے لیکن روایات کو قائم رکھتے ہوئے ریگالیا نے پھر یہ ماشاءاللہ بہت ہی سپیریئر کوالٹی اور بہت اچھے ریٹوں میں ہاتھ فیبرکس آپ کو دینے جا رہی ہے ٹو پیس ڈیزائننگ دیکھیں جی ماشاءاللہ اس کی کوالٹی ڈیزائننگ بہت سپیریئر ہے کلر اسکیم بھی ریٹ بھی انشاءاللہ پاکستان میں سب سے اچھا ابھی تک ریگالیا ٹیکسٹائل کا ہیڈینٹیک سیپریٹ والیوم ٹو چیپٹر ون لکھا ہے جی چیپٹر ون لکھا ہے ہیڈینٹیک سیپریٹ چیپٹر ون ٹو پیس کا اس کے بعد یہ تین والیوم بہت فاسٹ سیل ہو چکے ہیں سلینا بلیک اینڈ وائٹ میں یہ سلینا بلیک اینڈ وائٹ کا چیپٹر 4 10 ڈیزائن کے ساتھ اس کی کوالٹی تو ماشاءاللہ سب کو پتہ لگ چکی ہے کہ کوالٹی کیسی ڈیزائننگ کیسی ہیں ابھی بھی بلیک اینڈ وائٹ میں بھی پاکستان میں ماشاءاللہ ریگالیا ہی لیڈ لے کے جا رہا ہے چوتھا والیوم آ چکا ہے بگ کوانٹٹی آتی ہے ماشاءاللہ اور یہ کون سا ہے جی ایڈینٹیک سیپریٹ والیوم 5 ایڈینٹیک سیپریٹ والیوم 15 یہ بہت جلد اسٹاک ختم ہو جاتا ہے ماشاءاللہ یہ دیکھیں ڈیزائننگ اس کے بھی 10 بیوٹیفل ڈیزائن ہیں کلر اسکیم دیکھ لیں ڈیزائن دیکھ لیں ایڈینٹک آل اوور میں 3 پیس ہے یہ والیوم 15 13 بھی ختم ہو چکا 14 بھی ختم ہو چکا اب یہ آج 15 آیا ہے اس کی ڈیزائننگ آپ دیکھ رہے ہیں بہت پیاری یہ کیا ہے یہ بلیک اینڈ وائٹ والیوم 3 جو اسٹاک کمپنی کے پاس پڑا تھا وہ دوبارہ ہم نے سارا ری اسٹاک کر لیا الحمدللہ اسی کنٹینر میں کیونکہ ابھی 3 کی بھی ڈیمانڈ بہت ہے یہ پلین ٹراؤزر کے ساتھ ہے 3 اور 4 دونوں پلین ٹراؤزر کے ساتھ ہیں اس کا یہ لمیٹڈ اسٹاک چیپٹر 3 کا سلینا کا ری اسٹاک ہوا یہ بھی دوستوں کو مل جائے گا 1 اور 2 بالکل ختم ہو یہ بھی 3 ہے جی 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 یہ بھی 3 ہے یہ 3 ہے جی اور یہ ہے جیکارڈ پرنٹڈ جیکارڈ بنتی میں ماشاءاللہ یہ والیوم کون سا ہے 6 والیوم آ چکا یہ بروشر جیکارڈ نہیں یہ پرنٹڈ جیکارڈ میں ہے چھوٹی چھوٹی جیکارڈ میں بہت ہی لائک کیا جا رہا ہے بڑی فاسٹ سیل ہے 15 ڈیزائن ہے اس کے جیکارڈ والیوم 6 15 ڈیزائن ریکارڈ کی بھی بہت سیل ہے ریگالیا کے ہر والیوم کی سیل ماشاءاللہ اس وقت پاکستان میں سب سے زیادہ ہے کوالٹی کی وجہ سے ریٹ کی وجہ سے ریٹ کچھ ریوائز ہوئے تھے لیکن ہاتھ فیبرکس میں ابھی ریٹ ریگالیا کے ریوائز نہیں کیے یہ ایک سوٹ اوپن کر کے دکھایا جا رہا ہے آپ کو یہ ہے چھوٹی ریکارڈ شرٹ ہے یہ بہت چھوٹی چھوٹی پرنٹڈ ریکارڈ میں یہ ٹروزر ہے اس کا بہت پیارا اور یہ وائل کا دوپٹہ اسپیشلی جو ٹو پیس کا اسٹاک ہے وہ اس کی بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے ابھی پچھلے دنوں میں شارٹیج تھی کافی ٹو پیس کافی دیر کے بعد آیا ہے ڈیزائن بہت ہی چوکس قسم کے ڈیزائن ہیں ریٹ بھی انشاءاللہ بیسٹ ریٹ آفر کریں گے فرسٹ پرائرٹی پہ آپ آرڈر بک کروائیں اور بہت سارے والیوم آج اور کل میں لانچ کرنے والے ہیں جس کو بھی جو اسٹاک چاہیے پرائرٹی پہ بک کروائیں تھینک یو اللہ حافظ